अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सच डिजिटल के साथ मैं हूं अशमत बनारस खान। नाजरीन, इंसानों और दरख्तों का आपस में ताल्लुक़ ऐसा है जैसे जिस्म का रूह से। दरख्तों से पैदा होने वाले ऑक्सीजन से ही आज इंसान ज़िंदा है, मगर अफसोस इंसान ने ख़ुद ही इस ताल्लुक़ को कमज़ोर करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अपने आप को एडवांस करने की कोशिश ने इंसान को बड़ी बड़ी इमारतों की तामीर के ज़द में लगा दिया है, जिससे जंगलात तेज़ी से ख़त्म हो रहे हैं। नाजरीन, जंगलात की अहमियत और दरख्तों का इंसानी ज़िंदगी में होना कितना ज़रूरी है, आइए जानते हैं आवाम से। आप दरख्त के साए में बैठे हुए हैं, ठंडी ठंडी हवा का आप मज़ा ले रहे हैं जी। तो सर, दरख्तों के बारे में क्या कहना चाहेंगे? दरख्त लगाने चाहिए या दरख्त काटने चाहिए? बहुत ज़्यादा लगाने चाहिए, इससे ज़रा माहौल अच्छा होता है, आबो हवा साफ़ होती है और ऑक्सीजन जो है ना वो आम होती है, उसमें गर्मी की शिद्दत कम होती है। हमें इस चीज़ की बहुत सख्त ज़रूरत है कि हर बंदे को इसकी अफादियत का पता हो और दरख्त जो है ना वो बहुत ज़्यादा लगाना चाहिए। बहुत ज़्यादा एक शजरकारी मुहिम शुरू करनी चाहिए कि हर बंदे को इसकी अफादियत का पता चले और हर बंदे के ज़हन में हो कि हमने दरख्त लगाने हैं अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखने के लिए, साफ़ सुथरी आबो हवा के लिए दरख्तों का होना बहुत ज़रूरी है। आपने कभी पौधा लगाया है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो हर मौसम में शजरकारी करते रहते हैं, ख़ुसूसन ये बरसात में, सावन में और या फिर बाहर के मौसम में। तो बाकी दरख्त हमारे लिए ज़रूरत है, हम दरख्तों के लिए, हम देखें जीने के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए जो हमें दरख्त ही प्रोवाइड करते हैं। और आजकल देखें ना, ये गर्मी की हर तरफ से ये जो लहर और ज़ोर चल रही है सिर्फ दरख्तों की कटाई की वजह से और दरख्तों की कमी की वजह से। हमें तो अपने बच्चों के लिए दरख्त चाहिए, यानी अगर हमने उनको एक अच्छा माहौल देना है, उनको खूबसूरत आबो हवा देनी है, तो हमें हर पर्सन को अपने हिस्से से दरख्त लगाने पड़ेंगे और ख़ास तवज्जो देनी पड़ेगी। हकाम बाला के आगे गुजारिश करनी पड़ेगी कि भाई ये जो कटाई होती है नाजायज़ तौर पे दरख्तों की, ये तो समझे हमारी ज़िंदगी के जो हमारे मुस्तकबिल है, ये उनकी जड़ें काट रहे हैं, इसको ख़ास तौर पे रोकना चाहिए और इस पे हुकूमत को बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए, दरख्तों का ख्याल रखना चाहिए। स्कूलों में बच्चों पे ये इसके बाद की ख़ास तौर पे उनको तरबियत दी जाए कि वो अपने माहौल में दरख्त के साथ और दरख्तों की शजरकारी के साथ लेके चलें। हर साल के हिसाब से बच्चे अपने पौधे लगाएं। जंगलात ख़त्म हो रहे हैं तो इसका हमारे माशरे पे क्या असरात इसके मुरतब हो रहे हैं? बहुत बुरा असरात होता है। दरख्त बहुत कीमती है, मैं कहता हूँ दरख्त उगाने चाहिए। और हम जहाँ काम करते हैं सारा दिन धूप पे, जब थोड़ा सा धूप पे जाते हैं तो बहुत गर्मी महसूस होती है, दरख्त के नीचे आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, हवा महसूस होती है, बहुत अच्छा लगता है। इस तरह के बहुत से दरख्त काट दिए गए हैं टिम्बर माफिया की जानब से, तो उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? दरख्त नहीं काटने चाहिए, बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। ये प्लाटिंग जो भी करते हैं इसमें दरख्त काटते हैं, ये बहुत नुकसान है, मुल्क का माहौल का बहुत नुकसान है, आबो हवा का बहुत बुरा असर पड़ता है। हमारे माशरे के लिए जंगलात का होना कितना ज़रूरी है? देखें जी, बहुत ज़रूरी है। मेरे नज़दीक तो जंगलात का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये कि जहाँ दरख्त होंगे जितने ज़्यादा होंगे तो इससे यही होगा कि हमें मतलब कि इतना ज़्यादा जितना अभी गर्मी फ़ेस करनी पड़ रही है उतने फ़ेस नहीं करनी पड़ेगी। तो मैं तो यही समझता हूँ कि जितने ज़्यादा हमें चाहिए कि दरख्त लगाएं उतने ज़्यादा लगाने चाहिए। अच्छा, दरख्त लगाना अगर इस्लामी पहलू से हम देखें, दरख्त लगाना सुन्नत है, लेकिन इसके बरक्स बहुत से जराइम पेशा अफराद दरख्त काट रहे हैं, उनके खिलाफ अभी तक गवर्नमेंट ने एक्शन नहीं लिया। अगर एक्शन लिया होता तो जंगलात ख़त्म ना हो रहे होते। तो ऐसा क्यों हुए? क्या पैगाम देना चाहेंगे उस माफिया को आप? देखें, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि यहाँ तक कि मैं जब हाइकिंग पे भी हम जाते हैं तो उधर कई विलेजर्स होते हैं वो दरख्त काट रहे होते हैं, तो हम उनको मना करते हैं कि ना काटें, क्योंकि इसमें ये हो कि ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा होती जाती है। जब जितनी ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग होगी तो उतना हमें नुकसान होगा। तो इसीलिए मैं तो कहता हूँ कि जहाँ नज़र आए आपको दरख्त काटते हुए तो उनके लिए कानूनी ऐसा लाना चाहिए कि ऐसा कानून लाना चाहिए कि उनके खिलाफ आवाज़ उठाएं और उनको कानून के सख्त उस पर लिया जाए। क्या आपने कभी पौधा लगाया है? जी, घर में काफ़ी गमले लगाए हैं, वैसे बाहर कोई पौधा नहीं लगाया। ये बताएं कि अगर हम इस्लामी पहलू से देखें तो दरख्त लगाना सुन्नत है। जी आजकल लोग दरख्त लगाने के बजाय दरख्त काट रहे हैं, जी, तो क्या पैगाम देना चाहेंगे आप उन्हें? ये बहुत गलत बात है। इस्लामाबाद में भी आजकल जितनी ग्रीनरी है वो रफ्ता रफ्ता ख़त्म हो रही है। काफ़ी हाउसिंग सोसाइटीज़ बन रही हैं, उस दरख्त काटे जा रहे हैं, कई मेट्रोस बन रही हैं, बहुत सी जगह बन रही है, लेकिन दरख्त को नहीं काटना चाहिए। राह चलते बंदे को साया मिलता है, ऑक्सीजन मिलती है, हवा मिलती है। जैसे गर्मी होती है, बंदा कभी कभार दरख्त के साए में रुक जाता है, सांस ले लेता है, बैठ जाता है। ये नहीं ख़त्म होने चाहिए, दरख्त लगने चाहिए। और क्या ये दरख्त काटने चाहिए या दरख्त मज़ीद लगाने चाहिए? तो मज़ीद लगाने चाहिए, इससे ये है कि आपको ऑक्सीजन मिलेगी और टेम्परेचर आपका मेंटेन रहेगा। इससे एटमॉस्फेयर जो हमारा इतना गर्म हो रहा है उसमें काफ़ी मदद मिलेगी दरख्त लगाने से, तो इसलिए ये तो इसका तो बहुत फ़ायदा है।
درختوں کا. ہمارے معاشرے میں ایسے عناصر بھی ہیں جرائم پیشہ عناصر، ٹمبر مافیا، جو درخت کاٹ رہے ہیں اور ظاہر سی بات ہے جس کا ازالہ پورا اس کے خلاف حکومت کو ایکشن لینا چاہیے، کیونکہ آپ جس دوسرے کنٹریز میں دیکھیں تو وہاں پہ وہ اس کو پروموٹ کرتے ہیں گرینری کو، اور یہاں پہ ہمارے پاکستان میں یہاں پہ سارے درخت کاٹ کے اور اس کو اسمگل کرتے ہیں، اور باقی لہٰذا اس کی تو روک تھام ہونی چاہیے اس کے لیے. ماحول کو صاف رکھنے کے لیے درختوں کا ہونا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے درخت تو بہت ضروری ہیں. ابھی جو ریسنٹلی نئی جتنی بھی ریسرچز آ رہی ہیں امریکہ میں، بڑے ملکوں میں، وہ یہ ہمیں بتا رہی ہیں کہ آپ کا جو ٹمپریچر ہے، آپ کی اوزون لیئر ہے، وہ کافی ڈیمیج ہو چکی ہے. اس کے لیے جو انوائرمنٹ فٹ، جس طرح پاکستان ہے اچھی انوائرمنٹ ہے، اگر گرینری زیادہ ہوگی، زیادہ درخت اگائیں گے، اگر ہم یہ جتنی ہماری اے سیز وغیرہ ہیں، فریج وغیرہ ہیں، کہ پولوشن کو وہ اس کو ڈائلیوٹ کر لے گا، اس کو ایبزارب کر لے گا، یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے، بہت ضروری ہے. اگر ہم ابھی سے 10 سال پیچھے چلے جائیں تو پاکستان کے ہرے بھرے جنگلات پوری دنیا میں مشہور تھے، لیکن ابھی اگر ہم وزٹ کریں تو وہاں عمارتیں نظر آتی ہیں، جنگلات ختم ہونے کے برابر ہیں. تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے پاکستان کی جو 10 سال سے اور ابھی میں آبادی میں کافی زیادہ اضافہ آ گیا ہے. اسی وجہ سے آپ کو جو آپ کی بیسک نیڈز ہیں، آپ کی مارکیٹس، آپ کے گھر، اس کی ضرورت تو ہے، ہمیں ایکسٹینڈ کرنی پڑ رہی ہے. پر اس کا یہ ہے کہ اس کا آپ کو اس کا الٹرنیٹ سولوشن نکالے نا. آپ نے کبھی درخت لگایا ہے؟ بالکل لگائے، یہ بلین سونامی میں بھی لگائے. ہر جو مونسون سے پہلے جو درخت لگانے کا موسم ہوتا ہے اس میں ہم درخت لگاتے ہیں. جنگلات ختم ہو رہے ہیں، جنگلات کی جگہ پہ جو ہے نا مارکیٹوں نے لے لی ہے، تو اس کا ماحول پہ کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ ماحول پہ تو بہت برا اثر پڑ رہا ہے اس کا. آپ دیکھیں تو یہ آج کل جو کلائمیٹ چینج کا جو ہم بار بار سنتے ہیں لیکن سمجھ نہیں رہے کہ ہمارے موسم میں کتنی تبدیلی آ گئی ہے. گرمی کی شدت زیادہ ہوتی ہے، دورانیہ زیادہ ہوتا ہے. سردی کی شدت زیادہ ہوتی ہے، دورانیہ کم ہوتا ہے. بے موسم جو ہے نا بارشیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. ویدر جو ہے نا ایک کہتا ہے بارش جو ہے نا اگلی دن ہوتا ہے. ویدر آج کہتا ہے کہ بارش ہوگی لیکن وہ ہوتا ہے اگلی دن، یا ویدر کہتا ہے کہ کل بارش ہوگی، ہوتا ہے آج کے دن. تو یہ سارے جو ہے نا یہ کلائمیٹ چینج کی جو ہے نا وہ ریپرکشنز ہیں. اور یہ صرف اس وجہ سے کہ ہماری لوگ جو ہے نا درختوں پہ وہ کرتے ہیں، ماحول پہ جو ہے نا ہماری نہ گورنمنٹ کی ایسی کوئی پالیسی آ جاتی ہے کہ اس پہ اسٹرکٹ ایکشنز لیا جائے، نہ لوگوں میں اتنا وہ اویئرنیس ہے کہ درختوں کی جو امپارٹنس ہے وہ سیکھ سکے. آپ اگر دیکھیں یہاں پر جو گاڑیاں کھڑی ہے، آپ جو درخت کے نیچے جو گاڑی کھڑی ہے اس کی ٹمپریچر اگر آپ دیکھتے ہیں اس میں بیٹھ کے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. جو دوسری جو کنکریٹ شیٹ کی جو نیچے گاڑی کھڑی ہوتی ہے اس کا دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کتنی اس میں کتنی اور اس میں کتنی ڈفرینس ہے. درخت کی چھاؤں میں آپ کھڑے ہیں، آپ ہوا سے لطف اندوز ہو رہے ہیں، تو کیوں کھڑے ہیں سر آپ؟ گرمی اتنی ہے، گرمی سے بچنے کے لیے پھر ہوا تو لینی چاہیے، چھاؤں تو ضروری ہے پھر، کیونکہ گرمی میں باہر کھڑے ہوں گے تو پھر پسینہ اتنا آتا ہے. تو پھر آج کل گرمی کی جو صورتحال ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے، پھر کیا گرمی میں کھڑا تو نہیں ہوا جاتا. سر یہ بتائیں کہ بہت سے ایسے درخت جس سے آج لوگ یہاں مستفید ہو رہے ہیں لیکن جنگلات ختم ہو رہے ہیں، ایک مافیا جرائم پیشہ عناصر درخت کاٹ رہے ہیں، جنگلات ختم ہونے کو ہیں، تو اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ یہ سراسر زیادتی ہے. جب لوگ سوسائٹیاں بنانے لگ جائیں گے جگہ جگہ پر تو یہ جنگلات ختم ہوتے جائیں گے. تو جب جنگلات ختم ہو جائیں گے تو پھر اسی طرح ظاہری بات ہے، پھر طرح طرح کی بیماریاں اور موسم میں تبدیلی تو آئے گی. پھر موسم میں جب تبدیلی آئے گی تو پھر یہ سارے معاملات، تو پھر یہ گرمی کی شدت مزید تیز ہوتی جائے گی. اور یہ سراسر یہ مافیا سوسائٹیز کا ہی ہے. سوسائٹیاں جگہ جگہ پہ بن رہی ہیں. درخت کے سائے میں آپ کھڑے ہیں، جی جی، اگست کے مہینے بھی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے یہاں پہ، تو کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ اچھا محسوس ہو رہا ہے سر، بہت اچھا ہو رہا ہے. بس یہاں پہ سارے ورکرز جب بھی انہیں ٹائم ملتے ہیں بس یہاں آگے کھڑے ہو جاتے. مجھے یہ بتائیں کہ ماحول کو صاف رکھنے کے لیے، آب و ہوا کو صاف رکھنے کے لیے ہمارے معاشرے میں درختوں کا ہونا کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے سر. اس کے علاوہ انسانی زندگی کے لیے اور بھی بہت زیادہ فائدے ہیں اس کے، اور ان کا خیال بھی رکھنا چاہیے ہمیں بہت زیادہ. درخت کے سائے میں آپ کھڑے ہیں، سب سے پہلے یہ بتائیں کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ درخت کے سائے میں تو آپ کو پتہ ہے بندہ اچھا محسوس کرتا ہے. چھاؤں کی طرح جب گرمی ہے، اس طرح کے جو درخت ہیں زیادہ تر کاٹے جا چکے ہیں. ایک مافیا ہے جرائم پیشہ عناصر، درخت کاٹنے میں وہ سرگرم ہے. ابھی تک گورنمنٹ کی جانب سے ان پر ایکشن کیوں نہیں لیا گیا؟ یہ سارے ملے ہوتے ہیں جو نا، ایک لگا رہا ہوتا ہے دوسرا کاٹ رہے ہوتے ہیں. ان کا کیا کر سکتے ہیں آپ؟ یہ سارے جو نا ایک رلی ملی جو نا وہ بگا تھا جو نا.
ٹھیک ہے اگر- اکیلا بندہ کچھ نہیں کر سکتا. آپ کو پتہ ہی ہے یہ سارے کاٹنے والے نا ان کو سب پتہ ہوتا ہے لیکن کوئی کچھ کرنے والا نہیں ہے. کیا کہنا چاہیں گے آپ درختوں کے بارے میں؟ درخت بہت فائدے ہیں درخت کے. دیکھیں اب آج تو بہت دھوپ ہے تو ہم بس وہی درخت کے نیچے کھڑے ہوئے تھے, سائے لے رہے تھے, اس کے سائے سے مزہ اٹھائے تھے, لطف اندوز ہوئے تھے. آج گرمی بھی بہت زیادہ ہے, دھوپ بھی بہت زیادہ ہے. ہم بھی کافی دور سے ہی آئے تھے تو ہمیں سوچا تھوڑی دیر انتظار کرتے ہیں رک کے. یہاں پہ پودے بھی بہت ہیں, ظاہر سی بات ہے اسلام آباد ہے, یہاں کے درختوں کی الگ ہی بات ہے. یہ بتائیں کہ جس طرح اسلام آباد میں درخت ہیں اور شہروں میں اس کی بنسبت درخت تقریباً کاٹ چکے ہیں جو مافیا ہے, جرائم پیشہ عناصر, تو ان کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے درخت کاٹنے چاہیے یا لگانے چاہیے؟ درخت ظاہر سی باتیں لگانے چاہیے کیونکہ یہ خود دیکھیں CO2 ریلیز کرتے ہیں لیکن ایٹ ٹائم میں آکسیجن بھی مطلب کہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے آکسیجن. اور آپ جیسے کہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ آس پاس بہت فریش ایئر ہے, ظاہر سی بات ہے, اور فریش ایئر ہمارے لیے ضروری ہے. جی بالکل ناظرین, لوگوں کی رائے آپ نے جانی. لوگوں کے کہنا ہے کہ درخت چھوٹا ہو یا بڑا ہو, انسانی زندگی کے لیے ان کا بہت بڑا کردار ہے, اور جو عناصر درخت کاٹنے میں سرگرم ہے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے تاکہ ایسے واقعات دوبارہ نہ رونما ہوں, اور جنگلات کے فروغ کے لیے گورنمنٹ کو اقدامات کرنے چاہیے. اسی کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے گا اجازت, انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ, کسی نئی شخصیت کے ساتھ. اللہ نگہبان.